بلٹن میں کہیں گے آپ کو خوش آمدید اور سواس سے خبر شامل کریں گے، جہاں ضلعی حکومت کی جانب سے 50 غریب اور بیوہ خواتین میں سلائی مشینیں تقسیم کی گئیں۔ مزید تفصیلات انور انجم کی رپورٹ میں۔ سوات کی ڈسٹرکٹ حکومت کی طرف سے 50 غریب اور بیوہ خواتین میں سلائی مشینیں تقسیم کیے گئے، جس کے لیے سعید الشریف میں ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تو یہ مجھے ملی ہے، میں اپنے بچوں کے لیے سلائی کروں گی، اوروں کے لیے سلائی کروں گی، کچھ پیسے مجھے ملیں گے۔ یہ مشین ہمیں مل گئی ہے، اسی میں اپنا روزگار کروں گی اور اسی کچھ پیسے کماؤں گی۔ غریب خواتین میں سلائی مشینیں ذلی خاتون کونسلر نسیم اختر کے فنڈ سے خرید کر فراہم کیے گئے۔ زیادہ بیوہ خواتین تھے اس میں، اور فرسٹ پریارٹی پہ میں نے بیوہ خواتین کو رکھا تھا اور زیادہ غریب بھی رکھے تھے، لیکن اس میں میں نے زیادہ خواتین وہی بھی رکھے تھے جو ہنرمند تھے اور اس کے پاس سلائی مشین ہے۔ سلائی مشینوں کی تقسیم کا مقصد غریب اور بیوہ خواتین کی مدد کرنا اور ان کو روزگار دینا ہے۔ انور انجم، آج نیوز سوات۔